اس ویڈیو میں دنیا کی ایک اور اقلیتی زبان میں وہ تدابیر بیان کیے گئے ہیں جن کو اپنا کر کورونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکا جا سکتا ہے اور انسانی جانوں کو بچایا جا سکتا ہے. Мы дали умрет вери сумшио археологист чатро музеум на из инчарч промкаунде. COVID-19 корона вирус ки кичо ва сапоз зат катана бемари. А саватишуне ча ишки илач дуня а савате соза на бая. А са за анусар анус зиат мон пауде чатро ва стамо мо чан мо чуна бо зяда кейсис мон ча позитив китешен. А са хатрас аламат мо ки кинатя саустиш. آج ابھی ہماری اس بھی بچی قسمتی سے موسم ایک ذریعہ شروع سے ہوتی ہے کہ وہ احتیاطی تدابیر کس کے کی کوئی احتیاط کا کس تھرا ابھی ادے بچی کوئی تس ہوتی ہوں مشہ کرے گی کہ بار بار ہما بیش سیکنڈ جا وزن کے لیے سابون نے وزن کے لیے بیش سیکنڈ جا تدے لوا وار نا کس تھا ناس ایچ کو ہما نہیں چھٹے لیے تس ابھی انیا کو رکھنوں میں ہوا سواتی ہوں ایک ماس ڈیپ بہت ضروری الے لوا ہما کی وہ مجھن تا لبن سے کوشتی کی ہو شالا کم کرے دیا کہ وہ مجھن سب نے سی دی نہ اٹھے دی کس نے پڑھائے دی کس سنچن دی دی کس دس نے دی دی کا پاروں میں سب او شو فٹ اوت اچھی تھی تس سن بشرا والی ہما کرے دی کی کی سوشل ہما کی کی گیدر ان چنتا سے پیو متے چ دیشا کو دی دی با نہ کس کس کا او پے کا بازار نہ یا کی کو کا کی وہ مجھ کو دین دی تارا کہ نہ پڑھے دی ہما تن لو مے دیشا کو دی دی تلے علاوہ ہما شے کرے دی کہ ابھی گاؤں پر پاروں میں سب وہ باقاعدہ مانس دے بازا ہے دس بزا کے ایک ہم تارا جائے گا ہونا ہے کیا ہم پاری ہے لی اسا بیماری کو قسم کشی ہوتا ہے تا سی اسا علامات کی کشن تے علامات ہو شن شن کیا سا تے کھالے تے گر چلی ہوتا ہے سانس باندھو تے مختلف جسم نا کی درد ہوتا ہے سے محسوس ہو تلے لوا تے زکام چھکی کی کشی اوچھے دے کی کشی لیا سا بماری اسا علامات کس پہ زیادہ تیچہ طبیعت خراب ہو گئے اچھی تیمیوں ہوتا ہوتا ہے زیادہ تیسرہ خرارس تدہ تو نہیں دیتا سکی تو دوریا پارشے دے کرے دیتا تو نے چھوٹے دیتا تا نے پاری دی تا سکی چھا دیشا کو دے لی اور اسپتال نا کو پورا آئے سا ہوتا سسو مسلمہ زیادہ آمیل جھول کئے اپا ادنے دیے لی شیمی تیادی تادا بیر پہ آپ آرمیوں ہو سکتا ہے کہ آبی شنجے خطرنا بیماری نہیں ابھی بچی بھائی میں نسان بہت شکریہ اور خدا ہم سو شنجے بیماری نہیں ہمیشہ بچ کر ہو رہی ہو مسائل تھرا سرنگی.